در کو زمانے میں وفا کہتے ہیں، شیر حیدر کو زمانے میں وفا کہتے ہیں، باد شبیر کی زینب کی ردا کہتے ہیں، باد شبیر کی زینب کی ردا کہتے ہیں، جسے ملتی ہے زمانے کے مریضوں کو شفا، جسے ملتی ہے زمانے کے مریضوں کو شفا، اس کو عباس کی پرچم کی ہوا کہتے ہیں، اس کو عباس کی پرچم کی ہوا کہتے ہیں۔ سوال